افسار نے آرٹیکل ڈالا، اس کے ساتھ ڈاکٹر مالک صاحب بیٹھے ہیں، یہ افسانہ نگاری بھی کرتے ہیں، شاعری بھی کرتے ہیں، لکھتے پڑھتے آدمی ہیں. اس کے ساتھ طاہر بزن جو بیٹھے ہیں، اس میں چار پانچ کتابوں کے مصنف ہیں. ساتھ میں فدائی مصنف ہو گیا، اب میمن صاحب بھی مصنف ہے. پتہ نہیں مجھے ان درمیان میں کیوں بٹھایا تھا. جہاں تک فدا صاحب کی یہ تحریر ہے، جب اس میں کوئی اس کو پڑھے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف فدا کی آپ بیتی نہیں ہے، اس میں تھوڑی تھوڑی سی ہم سب نیشنل پارٹی والوں کی آبادی شامل ہے اس میں. اور اس سب سے بڑھ کے اس کتاب میں جو سب سے زیادہ تفصیل سے اگر کسی کی آبادی بیان کی گئی ہے تو وہ خود نیشنل پارٹی کی. بہت سے کتاب کو جب پڑھیں گے، بہت سے لمحات ہوتے ہیں. مثلا میں صبح جب اس کتاب کو دیکھ رہا تھا تو مجھے، بلکہ پڑھا رہی ورگردانی ہی کیے، گیارہ جون جولائی کو 1910 کو میں کراچی میں تھا. گوادر سے مجھے کسی دوست نے فون کیا کہ مولا بخش دشتی کو شہید کر دیا گیا ہے. اس خبر سے میں ہکا بکا رہ گیا اور مجھ میں ہمت نہ رہی کہ اس خبر کو کس سے کنفرم کروں. کامتے ہاتھوں میں نے غربت میں ڈاکٹر سجاد کو فون کیا اور اس خبر کے متعلق پوچھا تو ان نے کہا خبر سچ ہے. تو یقین کریں آج جب صبح میں یہ پڑھ رہا تھا مجھے ویسے ہی وہ درد محسوس ہوا جو اس لمحے میں ہوا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ ایسی چیزیں اگر ہمارے دوست تحریر کر لے اور ہمارے ریکارڈ کا حصہ بنے تو اس سے وہ جو ہماری تاریخ ہے وہ محفوظ ہو جاتی ہے. آئی اگری وہ ڈاکٹر صاحب کہ ہر کسی کے پاس تھوڑا تھوڑا مواد ہوتا ہے اپنے آپ کو، کہ وہ کتاب نہیں کم سے کم ریکارڈ تو بن سکتا ہے ان کے واقعات، اور یہی واقعات آگے جا کے ریفرنسز بنتے ہیں، انہی کے لوگ مثالیں دیتے ہیں اور انہی پہ ریسرچ ورک بھی ہوتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آدمی لکھنے کے لیے بہت بڑا عالم ہو، تو یہ کوئی کام آدمی جو ہے تھوڑی سی محنت کے ساتھ اس کو کر سکتا ہے. مثلا بار بار ایک نہیں دو جگہوں پہ وہ ذکر کرتا ہے کہ حاصل کے خرابے. تو بات یہ تھی کہ جب ہم لوگ جل مگسی گئے تو شاید اسے تو وزن بھی زیادہ تھا، تو میں صبح اٹھا تو انہوں نے مجھے خراٹے سنائے میرے، جو میں نے اپنی پہلی دفعہ خراٹے سنے. تو اس میں ایسی چٹکلے بھی بڑے اچھے ہیں، ریفرنسز بھی بڑے اچھے ہیں، اور اس کے علاوہ خود فدا صاحب نے جو میرے خیال میں بلوچ پالیٹکس میں پہلی چیز ہے کہ جس میں تین الفاظوں پہ اس نے اس کتاب کو ظاہر کیا ہے، تجارت، سیاست اور سیاحت. فدا صاحب کی ایک خوبی ہے، وہ کماتے بھی بڑے اچھے ہیں اور خرچ بھی بڑے اچھے کرتے ہیں، ڈاکٹر صاحب انجوائے بھی بہت کرتے ہیں. تو مثلا یہاں پہ ہمارے ایک دیری نہ دوست ہمارے ان کے شاید اس پنڈال میں، جو خود کبھی سیاست میں نہیں رہا، کبھی ایک منٹ کے لیے بھی سیاست نہیں کی، مگر بلوچستان اور سندھ کا کوئی سیاسی آدمی نہیں تھا جو اس سے متعلق نہیں تھا، جس کا ذکر انہوں نے اپنی کتاب میں عبد الوہاب بلوچ کے نام سے کی ہے جو ملیر کا رہنے والا ہے. تو
تو میں سمجھتا ہوں یہ کنٹریبیوشن کہ اس عبد الوہاب کو جو کہ اس کی بھی ریسنٹلی ڈیتھ ہوئی کہ اس کو سارے لوگ جانتے تھے, مگر یہ کریڈٹ فدا کو جاتا ہے کہ اس نے اپنی کتاب میں اس کا ذکر کیا ہے. بلوچستان کا کوئی سندھ کا سیاسی آدمی ایسا نہیں ہے جو وہاب کو نہیں جانتا ہو. اسی طرح انہوں نے یہاں پہ ذکر کیا ہے نسیم جنگیال کے شہید ہونے کے واقعے پہ کہ کس طرح نسیم جنگیال کو شہید کیا گیا اور کون تھے قاتل, جہاں وہ ذکر کرتا ہے کہ ایک دفعہ ایک طرف تو وہ لوگ جو جنوا اور لندن میں جن سے ان کی ملاقات ہوئی ہے, جس کا الفاظ میں نور الدین اور براہندہ اور کس کا نام لکھا گیا, تو اسی کتاب میں آپ دیکھتے ہیں کہ یہی لوگ جو جنوا میں جو بات کر رہے ہیں یہی لوگ بلوچستان کے پہاڑوں میں نسیم جنگیال کو شہید بھی کر رہے ہیں. تو ایسے بہت سی تضادیں آپ کو مل سکتی ہیں. مثلاً ایک جگہ پہ اس کا ذکر ہے کہ سردار ثناء اللہ اکثر بیٹھ کے یہ ذکر کرتا تھا, یار میں وزیر اعلیٰ بن رہا تھا تم لوگوں نے چھوڑا گیا, کہ چلو وہ آج وزیر اعلیٰ تو ہو گیا سر, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح بہت سی چیزیں آپ کو ملیں گی. فدا کے حوالے سے میں اپنے تھوڑا ترقی پسند دوست جو ہے ان کو یہ بات گوش گزار کر لوں, ہم نے بی ایس او سے لے کے جتنی پارٹیوں میں رہے پالیٹکس کی, ایک چیز میں ہم ناکام رہے, ہمیں کبھی کوئی کامیاب فائنانس سیکرٹری کسی پارٹی میں نہیں ملا, چاہے وہ کمیونسٹ پارٹیز تھے, سوشلسٹ پارٹیز تھے, دوسرے پارٹیز تھے, مگر فدا واحد آدمی ہے کہ جب ہم نے نیشنل پارٹی بنائی اور اس کو جب ہم نے یہ عہدہ دیا تو اس نے اس کو اتنا مینیج کیا. اب وہ ایوب نے لکھا, ایوب کہہ رہا تھا کہ وہ تین دفعہ ہو گئے, میں نے کہا بھائی وہ تین دن نہیں وہ دس دفعہ ہو جائیں گے, کیونکہ دوسرا ایسا فارن سیکرٹری ملے گا ہی نہیں, تو اسی لیے یہ عہدہ تو اسے مل ہی گیا ہے. تو مگر میں سمجھتا ہوں ایز اے دوست, ایز اے انسان, فدا ہمیں پیارا ہے, فدا پیار کرنے والا انسان ہے, اچھا انسان ہے, اس کی اس کاوش پہ میں اس کو ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں. تھینک یو ویری مچ.